أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ناظرین و سامعین آج کی شارٹس ویڈیو میں ایمان مفصل سیکھتے ہیں آپ بھی میرے ساتھ مل کر پڑھیں آمنت باللہ آمنت باللہ وملائكته وكتبه آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وكتبه ورسله والقدر خيره وشره والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت ترجمہ میں ایمان لایا اللہ پر اور اس کے فرشتوں پر اور اس کی کتابوں پر اور اس کے رسولوں پر اور قیامت کے دن پر اور اس پر کہ اچھی اور بری تقدیر اللہ کی طرف سے ہے اور موت کے بعد اٹھائے جانے پر